اور اللہ تعالیٰ سن فضل و عنایت چھو یہ کی بیلت وادی لولا بسمز آس مش ہر وقت برملہ ان کا چھند اعتراف بشوس خاک پائے علماء دیوبند تینز گردی ہنز گرد تشوبن بکی مر پروردگار عالمین تلینس پگا اکابر دیوبند ہندن صفن مزن الحمدللہ امید چھ پروردگار عالمین اس پہ یہ وادی لولاب نونا ان دروت مفتی امین صاحب چھ تشریف فرما ام علاقو ذمہ دار تم معتمد تم مستند علیم الحمدللہ نونا ان وادی لولاب آسو حسن فرض واجب سنت مستحب نکی لیکن تقوی و طہارت گس انسان ساسن کہ وادی لولابن دیوت علم کا کافتاب علم کا محتاب علم کا سمندر علم کا پہاڑ امام الاثر حضرت علامہ انور شاہ لولابی ساری پوری نور اللہ مرقدہ اللہ جل شان ہو کرن تم سنس قبر پر نور پروردگار عالمین برائن سے قبر جنت کو باغو مزبار یہ من کشیر ہوں کی لولاب کو یوت کی پور دنی حک ناو روشن کر چلتا فرتا کتب خانوس امام الاثر علامہ انور شاہ لولابی آز اگر اس دستار لاگو اس منان فلینی علامہ حضاو علامہ آو یا علامہ بنن چا سال اک لچ حدیث زی ہندس پیتس پر یاد آسن چا سال سوساکی شان عظیم الشان ہستی حضرت علامہ انور شاہ لولابی رہ اللہ تبارک و تعالی ولنس قبر پن نور سیتن اور انشاءاللہ تم سو ناو چ زند روز تی قیامت کی صبح ستوئن وکینس یوس خانوادے انور شاہ لولابی علیہ الرحمہ تم خاندان منز کم کم محدث رائی یتمز النون استاد محترم حضرت علامہ انظر شاہ کشمیری اللہ تعالیٰ کرنس قبر پر نور جنت الفردوس کرنس آتا آز وکینس تت مسجد نشین اس وکینس درس حدیث دیوان چو برابر ہو بہو سلسلہ وار چلان چو مولانا احمد خضر صاحب الحمدللہ شاہ صاحب سی انداز سی طرز تکلن سی بیان کنداز سی علم پتان الحمدللہ یک پرچن وسان چکی علم چ بیری چ وسان اس میرین حضرت بولان چ اللہ تبارک و تعالیٰ کرن شاہ صاحب نے عمر مزد برکت آتا اور یہ سون اور یہ تھائن ہمیش کے لیے جاری تساری اویش وادی لولاب سخ تعلق خاص تعلق مگر تو کیا زنیو بکیا زان تو ای قدر دارد کی یک دان در موتی کی قدر کو موتی پیرونے والا جانتا ہے موتی کی قدر موتی کو پیرونے والا جانتا ہے سن سن سنی زان سنش قدر تینش کیا منش کیا شاہ صاحب و شاہ صاحب اللہ اکبر کبیرہ خوشی گئیم اس میں گسینی کو پائر پر لولاب تین الحمدللہ لگتے پائر شد بارال سوئن بڑا کابیری نینمون اسلاف سوئنن تم کرن الحمدللہ پنی گران قدر فرمودات تو ابرو کنین بیان میں جس تی موش لولاب سے کو پائر اسمز یوت اجتماع شن بے کنجائی گسان اللہ بن کی یشو پروردگاری عالمین انتہی اک اعزاز عطا کرمود یت آئی کڑکتی ہوئی اس دھوپ میں یت مزن گرمی ہن شدت مگر جوک در جوک چوبکی نستوئی یت اجلاس اس مزن مگر سچیز پہ نہ یاد ہے کاما مہنی آئیس آئی نا نا پانچن کرویں یہ بار یشو میں چون تو میون کمال یہ کمال چھ حضرت اللہ جل شانو سو آپ کے قدم اٹھے نہیں آپ کے قدم اٹھائے گئے ہیں اے کرو اراد کیا پتا چھے ممز کم دوست احباب یہ مکین اس در بدر آسن دکانن پہ در بدر آسن دنیوی معاملاتن مز مصروف مگر تو کرنو تو شو اعزاز خوش نصیبی تو خطر مبارک باجی ہن مستحق تو یو یک دینی جلسگاہ سندر جد قال اللہ و قال الرسول صلی اللہ علیہ وسلم من صدا بلند سب اعتاز الحمدللہ پدھان بچی نمو حفظ کلام اللہ مکمل کر بستجی بچی تم یمر الحمدللہ درس بخاری آز گئی سے مکمل الحمدللہ اعزاز شہز کننا بشت ادار سا کہ اعزاز بوز میں یچے معلمات چا الحمدللہ دور دراز راکن مزکون کران جو مبارک بادی
تک پوری چی بستی یت الحمدللہ یت بہترین ادار چلان چھ یت مز توی وکین ساری جمع بو توی جدو توفیق معبود برحق حضرت اللہ جل شانہ کیازی محبوب کی محفل کو محبوب ہی سجاتے ہیں یمن رسن نیک تم منزت مقدس اجلاسن مز چتمائی لک یوان یمن لک بلا یمن لکن بلائی حضرت معبود برحق حضرت اللہ جل شانہ محبوب کی محفل کو محبوب ہی سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو معبود برحق حضرت اللہ جل شانہ بلاتے ہیں توی بلائی نو پروردگار عالمین اللہ تعالیٰ تھائیں تون یور یون قبول